شوہر کہتا ہے بیوی زیادتی کرتی ہے، ارے خدا کے بندو ذرا سوچو، تم اولاد کی نافرمانی کا شکار ہو، تم بیوی کی نافرمانی کا شکار ہو، وہ شوہر کی نافرمانی کا شکار ہے، گھر میں کھانے پینے میں برکت نہیں ہے، گھر میں محبت نہیں ہے، چار افراد میں اتفاق نہیں ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ سب اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ ہے، وہ اللہ جو دلوں کو ملانے والا ہے، ہم نے تو اس کی نافرمانی اپنے گھر میں رائج کی ہوئی ہے، ہمارے دل آپس میں محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ اتنی موٹی بات سمجھ میں نہیں آتی، عاملوں کے پاس بھاگتے ہو، وہ بھی دو نمبر کے عامل ملتے ہیں، کسی نے کچھ کرا دیا، ارے تو نے خود اپنے گھر میں کچھ کیا ہوا ہے، کسی اور پر کیا شکایت کر رہا ہے؟ اپنے گھر میں کھڑے ہو کر دین دہاڑے نماز قضا کرتے ہو اور بولتے ہو کہ یہ ہو رہا ہے، گھر میں گانے باجوں کی آوازیں آتی ہیں، بولتے ہو یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھروں میں ٹی وی کے ذریعے دوسرے مذہب والوں کی عبادتیں آ رہی ہوتی ہیں، تم بولو یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھر کی ٹی وی کی سکرین ننگی عورتوں کا تماشا دکھاتی ہے، تم بولو کہ یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھر میں فجر قضا ہو رہی ہے، تم بولو کہ یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھر میں عورتوں پر ظلم ہو رہا ہے، تم بولو کہ یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھر میں تمہارے بچے ناچ رہے ہیں، تم بولو یہ ہو رہا ہے، تمہارے گھر میں تمہارے بوڑھے ماں باپ تمہاری مسکراہٹ اور محبت کو ترستے ہیں، تم بولو یہ ہو رہا ہے، تم نے خود اپنے گھر کے اندر برکتوں کے دروازے بند کر دیے اور تم بولو کہ یہ ہو رہا ہے، جانا یہ سب کرنے والے کوئی اور نہیں، تم خود ہو، سب اپنے ہی ہاتھوں کے ہی کرتوت، شکواہ زمانے کا نہ قسمت سے گلا ہے، دیکھے ہیں یہ دین اپنی ہی غفلت کی بدولت، سچ ہے کہ برے کام کا انجام ہو رہا ہے۔